تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك. اچھے اخلاق کیا ہیں؟ جو توڑے اس سے جوڑو، جو سلام نہ کرے اسے سلام کرو، جو غیبت کرے اس کی تعریف کرو، جو گالی دے اس کو دعا دو، جو برا چاہے اس کا اچھا چاہو. مجھے میرے رب کے عزت کی قسم ساری زندگی مسجد کے کونے میں بیٹھ کے اللہ اللہ کر کے گزارو، پھر بھی وہ مقام نہ ملے گا جو اچھے اخلاق والا اللہ کے دربار میں لے جائے گا.